اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ما شاء الله جنة البقيع میں خوبصورت بارش ہو رہی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک کے سامنے جنۃ البقیع میں ابر رحمت برس رہی ہے. خوبصورت بارش کا منظر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کے سامنے, اور یہ سارا جنۃ البقیع ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کے سامنے. اور یہ جنازہ ایک آیا ایک خاتون کا, اس کو ہم نے کندھا دیا ماشاء اللہ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى